حشر اٹھا کر دم لے گئے. یا سنی مسلمان, آپ یقیناً جس مقصد کے لیے آج یہاں سڑک پر کھڑے ہیں یقیناً وہ کسی اہم مقصد کا حامل ہے. آج جس مسئلے پر ہم یہاں پر کھڑے ہیں وہ ہمارے اسلام کا مسئلہ ہے, وہ ہمارے بنیادی عقائدوں کا مسئلہ ہے. فلسطین جو کہ ہمارے مسلمانوں کا قبلہ اول ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ مسجد اقصیٰ کا بھی حامل ہے. مسجد اقصیٰ وہ جب رسول اللہ معراج پہ تشریف گئے تھے تو وہاں پر نماز ادا کی گئی تھی. تو یہی مسئلہ ہے. تو آج اس سرزمین پر یہودیوں اور اسرائیلیوں کا قبضہ ہے. یہ مسئلہ آج پورے اسلام, جہاں جہاں پر اسلامی جمہوریہ کا لفظ ہوتا ہے, جس ملک پر بھی اسلامی جمہوریہ کا لفظ آتا ہے, ان مسلمانوں ان ایوانوں والوں کو یہ ایک غیرت سے حامل ہے, ایک منہ پر سمجھ آئے کہ ایسی سرزمین جہاں پر جو مسلمانوں کا قبلہ اول رہا ہو, جہاں پر بیت المقدس جیسی عظیم عظیم سرزمین ہو, اس زمین پر اسرائیل کا قبضہ, یہودیوں کا قبضہ, حالانکہ ایسا ہونا تو نہیں چاہیے تھا, اس کے وہاں پر فلسطین کے موجود مومنین شیعہ نہیں ہیں, وہ اہل سنت سے وابستہ ہیں. ہم تمام سنی برادران کو دعوت دیتے ہیں کہ آئیں ہمارے اس احتجاج میں ہمارے ساتھ کھڑے ہوں, اور ان بیچارے مظلوم مسلمان اور اس اہل سنت کے برادران کی حمایت کریں. وہاں پر ظلم ہو رہا ہے, بہت بہت ظلم ہو رہا ہے. امام رضا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ظلم, ظلم کے ظالم کے ساتھ خاموشی اختیار کرنا ظلم ہے, ظالم کی مدد کرنا یہ بھی تو بڑا ظلم ہے, اور اس کے لاتعلقی ادا کرنا یہ عدل ہے. مولا فرماتے ہیں اگر آپ عدل کرنا چاہتے ہیں, اپنی عاقبت بچانا چاہتے ہیں, تو اسرائیل کے ظالموں کے خلاف اٹھیں, آواز اٹھائیں, اور ان مظلومین کی حمایت میں اٹھ کھڑے ہوں, تاکہ رہبر معظم سیدنا علی خامنائی ہمیں ان بشارت دیتے ہیں اور ہمیں امید دلائی ہے. مختصر کروں, ان آپ سوچتے ہیں کہ ان احتجاجی نعروں کا, ریلیوں کا کیا فائدہ ہے؟ رہبر معظم فرماتے ہیں, اپنی کتاب میں فرماتے ہیں, آج دنیا اسرائیل اور فلسطین کے معاملے پر ایک احساس ہے اور جوش دے رہی ہے, توجہ دے رہی ہے. اس کی وجہ آپ کے ان اشعار ہیں, آپ کے نعرے ہیں, آپ کے یہ احتجاجی ریلیوں میں خطاب کرنا ہے, سڑکوں پر آنا ہے, یہ اہم اہم بات ہے. آج مسلمان بیدار ہو رہے ہیں, ان کے بیداری کا سبب آپ ہیں. آپ کی ان احتجاجی ریلیوں کی وجہ سے لوگ فلسطین کی جانب متوجہ ہو رہے ہیں. انشاءاللہ عزوج, جیسا کہ آغا صاحب نے بھی فرمایا, 25 سال کے اندر اسرائیل اس صفحیاتی سے نیست و نابود بن جائے گا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.